अटेंशन! मुल्ला पुलाव कड़क कर बोले। सब लड़के अकड़ के खड़े हो गए। मुल्ला पुलाव ने थोड़ी देर दाढ़ी खुजाई, फिर जोर से बोले, सीना निकाल के, पेट पटखा के, क्विक मार्च, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट लेफ्ट। हम फौज के जर्नल थे, इसलिए सबसे आगे होते थे। चलते चलते दीवार आई। दीवार पर सीढ़ी लगी हुई थी। जब हमें राइट टर्न या लेफ्ट टर्न का ऑर्डर नहीं मिला तो हमने सीढ़ी चढ़ना शुरू कर दिया। फौज ने देखा कि जर्नल साहब दीवार पर चढ़ रहे हैं तो वो भी चढ़ने लगी। मुल्ला पुलाव क्विक मार्च का हुक्म देकर थैले से शीशा निकाल मूछें दुरुस्त करने लगे थे, इसलिए उन्होंने फौज को दीवार पर चढ़ते हुए न देखा। थोड़ी देर बाद मुंह उठाया तो भिन्ना कर बोले, अरे हॉल्ट! अरे नामाकुर हॉल्ट! ये क्या हरकत है? फौज कहीं दीवार पर भी चढ़ती है? नीचे उतरो! मैं कहता हूं नीचे उतरो। ये थे हमारे उर्दू और दीनियात के उस्ताद मौलवी सिबगतुल्लाह बरकाती, जिन्हें हम सब मुल्ला पुलाव कहते थे। 60-70 साल के पेटे में होंगे। सर, दाढ़ी, भवें, बल्कि पलकें तक सफ़ेद हो चुकी थीं, मगर दमखम ऐसे थे जैसे कोई 20 बरस का कड़ियल जवान। जाड़े हो के गर्मी, हमेशा मलमल का अंगरखा पहनते, अलबत्ता सर्दियों में एक ऊनी चादर ओढ़ लेते। आवाज़ ऐसी पाटदार थी कि इस मोहल्ले बोले तो उस मोहल्ले सुनाई दे, और जब चलते तो ऐसी जोर से पैर मारते कि ज़मीन थर्रा उठती। बाज़ लोगों को अल्लाह मियाँ सबसे निराला बनाता है। उनकी चाल ढाल, बातचीत और लिबास वगैरह में कोई न कोई अजीब बात ऐसी ज़रूर होती है जिसकी वजह से वो दूसरों से बिल्कुल अलग थलग नज़र आते हैं। मुल्ला पुलाव भी ऐसी ही अजीब व गरीब और दिलचस्प आदमियों में से थे। उन्हें पुलाव खाने का बहुत शौक़ था, इसलिए सारा शहर उन्हें मुल्ला पुलाव कहता। अमीर हो के गरीब, जिस किसी के घर कोई खुशी या गमी होती तो वो मुल्ला पुलाव को ज़रूर बुलाता। अकेले आदमी थे, न बीवी न बच्चे, इसलिए महीने के 300 दिन दावतों में गुजरते, और बहुत कम ऐसा होता कि मौलवी साहब के घर चूल्हा जलता। मुल्ला साहब हर वक्त एक छोटा सा थैला अपने साथ रखते थे, जिसमें कैंची, कंघी, शीशा और सुरमादानी होती थी। फुर्सत के वक्त थैला खोलकर अपना बुनाव सिंगार करते, और अगर स्कूल में किसी बच्चे को मैला कुचैला देखते तो फौरन नलके पर ले जाकर उसका मुंह धुलाते, सुरमा लगाते और बालों में कंघी करके कहते, देख वे, अगर कल इस तरह भंगी बनकर आया तो दोनों कानों के बीच में सर कर दूंगा। मुल्ला पुलाव उर्दू और दीनियात के उस्ताद होने के अलावा ड्रिल मास्टर भी थे। रोज़ाना सुबह सवेरे स्कूल के सहन में परेड होती थी। हमें जनरल बनाया गया था। हम झंडा उठाए सबसे आगे होते थे। जब सब लड़के आगे पीछे लाइन में खड़े हो जाते तो मुल्ला पुलाव कड़क कर हुक्म देते, अटेंशन! सीना निकाल के, पेट पटखा के, क्विक मार्च, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट लेफ्ट। अब मुसीबत ये थी कि जब फौज मार्च करना शुरू कर देती तो जनाब शीशा निकालकर अपनी सूरत देखने लगते और ज़बान से कहे जाते, लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट। नतीजा ये होता कि फौज या तो दीवार पर चढ़ जाती या फाटक से बाहर निकलकर बाजार में घूमना शुरू कर देती। जब आपको होश आता तो पीछे पीछे भागे आते और जोर जोर से चीखते, अरे हॉल्ट! अबे नालायको, अबाउट टर्न, अबाउट टर्न। हमें याद नहीं कि मुल्ला पुलाव ने कभी किसी लड़के को मारा हो। मारना तो बड़ी बात है, कभी डांटते डपटते भी नहीं देखा। बड़ी मोहब्बत और बड़े प्यार से पढ़ाते क्या, यूं कहो कि घोल कर पिलाते। कभी कोई बच्चा शरारत करता या सबक याद न करता तो बस इतना कहते, अबे कानों के बीच में सर कर दूंगा। एक दिन क्लास में आए तो जोर से बोले, स्टैंड अप, अटेंशन, क्विक मार्च। फिर बोले, ना ना ना, नॉट क्विक मार्च, सिट डाउन सिट डाउन। लड़के बैठ गए तो पहले आपने सफ़ेद बुर्राक दाढ़ी में उंगलियां फेराई और एक आंख मीच कर बोले, हमने आज तक कभी तुम्हें कोई सज़ा नहीं दी, आज तुम सब मुर्गा बनो। सब लड़कों ने घबराकर एक दूसरे की तरफ देखा। हम बोले, मौलवी साहब हमारा कसूर क्या है? बोले, कसूर वसूर मैं नहीं जानता, बस सीधी तरह मुर्गा बनो। और मियाँ सईद, चूँकि तुम मॉनिटर हो इसलिए सबसे पहले तुम मुर्गा बनो। हमने कहा, मौलवी साहब हमें तो मालूम नहीं कि मुर्गा कैसे बनते हैं। हैरत से बोले, अबे 5वीं जमात में पढ़ता है और अभी तक तुझे मुर्गा बनना ना आया? तारिक मियाँ, तुम सईद को मुर्गा बन के दिखाओ। तारिक ने पहले तो बगले झांकी, फिर मिसमिसी सूरत बनाकर बोला, मुर्गा बनना तो मुझे भी नहीं आता मौलवी साहब। मुल्ला पुलाव बहुत झुंझुलाए, बारी बारी तमाम लड़कों से पूछा, और जब सब ने कानों पर हाथ धरे कि जनाब हमें मुर्गा बनना नहीं आता तो आप गुस्से में खड़े हो गए और बोले, ज़रा सोचो तो लोग क्या कहेंगे कि मौलवी सिबगतुल्लाह साहब बरकाती के शागिर्द और इन्हें मुर्गा बनना भी नहीं आता। फ़र्ज़ करो कल कला को इंस्पेक्टर साहब आ गए और उन्होंने तुम्हें मुर्गा बनने के लिए कहा तो कैसे बनोगे? तुम तो मेरी नाक भी कटवाओगे। लो देखो और याद रखो,
اس طرح بنتے ہیں مرغا۔ یہ کہہ کر آپ نے ٹانگوں میں ہاتھ ڈالے اور کان پکڑ کر مرغا بن گئے۔ سب بچے ہاتھوں میں منہ دبائے کھوں کھوں ہنس رہے تھے۔ اتفاق کی بات ہیڈ ماسٹر صاحب کسی ضرورت سے ادھر آ نکلے۔ انہوں نے دیکھا کہ ملا پلاؤ مرغا بنے کھڑے ہیں تو پہلے تو آنکھیں جھپکا کر ہماری طرف دیکھا، پھر ملا پلاؤ سے بولے، اجی مولوی صاحب، اجی میں نے کہا قبلہ یہ کیا ناشائستہ حرکت کر رہے ہیں آپ؟ ملا پلاؤ نے کان چھوڑ دیا اور جھلا کر بولے، 20 برس ہو گئے آپ کو پڑھاتے ہوئے اور ابھی تک آپ نے بچوں کو مرغا بننا بھی نہیں سکھایا۔ ایک دفعہ شہر میں ایک ناٹک کمپنی آئی۔ ہماری شامت جو آئی تو ملا پلاؤ بھی ناٹک دیکھائے۔ دوسرے دن اردو کا گھنٹہ شروع ہوا تو بولے، اٹینشن، کتابیں بند۔ لڑکوں نے کتابیں بند کر دیں۔ ہم سوچ رہے تھے کہ اب مولوی صاحب کوئی مزیدار کہانی سنائیں گے۔ آپ تھوڑی دیر آنکھیں بند کر کے کچھ سوچتے رہے، پھر ایک آنکھ کھول کر بولے، دیکھو بھائی، 2 مہینے بعد اسکول کا سالانہ جلسہ ہونے والا ہے، ہمیں ابھی سے مشق شروع کر دینی چاہیے۔ ہم بولے، کاہے کی مشق مولوی صاحب؟ بولے، ڈرامے کی اور کاہے کی، ایک دن ہم ایک ڈرامہ یعنی ناٹک کھیلیں گے۔ ڈرامہ میں نے لکھ لیا ہے، اس کا نام ہے جہانگیر کا انصاف۔ یہ کہانی تم 4تھی جماعت میں پڑھ چکے ہو۔ بادشاہ جہانگیر کی ملکہ نور جہاں محل کی کھڑکی میں کھڑی تھی، سامنے سے ایک دھوبی گزرا اور اس نے بے خیالی میں ملکہ کو دیکھ لیا۔ ملکہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، جھٹ گولی مار دی۔ ہاں ہاں مولوی صاحب، ہمیں یاد ہے، ہم نے خوش ہو کر کہا۔ سب لڑکوں کے دل خوشی کے مارے دھڑکنے لگے۔ ملا پلاؤ ایک آنکھ میچ کر بولے، جہانگیر تو ہم بنیں گے اور طارق میاں تم دھوبی بنو گے، کیونکہ تمہاری صورت دھوبیوں سے ملتی جلتی ہے۔ اب رہی نور جہاں تو… یہ کہہ کر آپ نے تمام لڑکوں پر ایک چھچلتی ہوئی نظر ڈالی اور آخر میں اپنی گول گول آنکھیں ہمارے چہرے پر جما دیں۔ ہم نے خطرے کو بھانپ لیا، جلدی سے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا دیا اور گھبرا کر بولے، نہیں نہیں مولوی صاحب، میں نور جہاں نہیں بنوں گا۔ طارق بولا، مولوی صاحب سعید ہی کو نور جہاں بنائیے، اس کے بال بھی بڑے بڑے ہیں۔ رشید بولا، بالکل ٹھیک، اس کی آواز بھی نور جہاں جیسی ہے۔ قرض جتنے منہ اتنی باتیں۔ کلاس میں ایک شور مچ گیا۔ ملا پلاؤ میز پر گھونسا مار کر بولے، خاموش خاموش، ہم نے جو کہہ دیا وہ اٹل ہے۔ شہید میاں، تم نور جہاں بنو گے اور ضرور بنو گے۔ طارق بھی ایک ہی استاد تھا، بولا، مگر مولوی صاحب نور جہاں تو عورت تھی، وہ زنانہ کپڑے پہنتی تھی، ایسے کپڑے کہاں سے آئیں گے؟ ملا پلاؤ بولے، ہم بنوائیں گے، نیلا شیفون کا دوپٹہ جھلمل کرتا ہوا، بوسکی کا جمپر اور مخمل کا غرارہ۔ آہا، واہ واہ۔ لڑکے اور لڑکیاں دونوں خدا کے بندے ہیں اور کسی طرح ایک دوسرے سے کم نہیں، مگر خدا معلوم کیا بات ہے کہ کسی لڑکے کو لڑکی کہہ دو تو وہ مارنے مرنے پر تیار ہو جائے، لڑکی کو لڑکا کہہ دو تو وہ ایسا منہ بنائے جیسی کھٹی املیاں کھا کے آئی ہے۔ ہم نے جو دیکھا کہ ہمیں لڑکی بننا پڑے گا تو روتے روتے ہمارا برا حال ہو گیا۔ آنکھوں سے ساون بھادوں کی ایسی جھڑی لگی کہ ندی نالے بہہ گئے۔ لڑکے تو قہقہا مار کر ہنسنے لگے، مگر ملا پلاؤ گھبرا گئے، دوڑے دوڑے آئے، رومال سے ہمارے آنسو صاف کیے اور دم دلاسا دے کر بولے، ارے پگلے روتا کیوں ہے؟ جا، تو نہ بننا نور جہاں، ہم بن جائیں گے، بس اب ہنس دے کھل کھلا کے۔ نہ تو وہ ڈرامہ ہوا اور نہ ہم نور جہاں بنے، مگر اسکول کے لڑکوں نے ہمارا نام ہی نور جہاں رکھ دیا۔ ہوتے ہوتے سارے شہر میں ہم نور جہاں مشہور ہو گئے۔ جب ہمیں کوئی نور جہاں کہتا تو ہم شرم کے مارے کٹ کٹ جاتے، مارے لاج کے اس طرح منہ چھپاتے جیسے سچ مچ کی نور جہاں ہو۔ بچپن کا زمانہ تھا، عقل کچی تھی، ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ عورت یا لڑکی ہونا شرم کی بات نہیں، بلکہ اتنی ہی فخر کی بات ہے جتنی کہ لڑکا ہونا یا مرد ہونا۔ ایک دن جب ہم اسکول گئے تو ہم نے دیکھا کہ تمام بچے صحن میں جمع ہیں، استاد کوئی بھی نہیں، بچوں کے چہرے اترے ہوئے تھے اور آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ ہم نے بستہ گملے پر پٹخا اور طارق سے پوچھا، کیا بات ہے؟ وہ سسکیاں لیتے ہوئے بولا، ملا پلاؤ مر گئے، سب ماسٹر ان کے گھر گئے ہیں، ہم سے کہہ گئے ہیں یہیں ٹھہرنا، ہم ان کے لیے دعا مانگیں گے۔ دوپہر کو ہیڈ ماسٹر صاحب اور دوسرے استاد واپس آ گئے، سب نے فاتحہ پڑھی، ہم نے گڑ گڑا کر دعا مانگی، اے اللہ میاں، تو ملا پلاؤ کو جنت میں ہیڈ ماسٹر بنا دینا اور انہیں روزانہ پلاؤ کھانے کو دینا۔ دعا کے بعد ہیڈ ماسٹر صاحب کھڑے ہوئے، ان کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا، بولے، چند روز پہلے مولوی صاحب مرحوم نے یہ لفافہ مجھے دیا تھا اور کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد اسے سب کے سامنے کھولنا۔ انہوں نے لفافہ کھولا اور پڑھنا شروع کیا، میں مولوی صبغت اللہ برکاتی ولد مولوی برکت اللہ برکاتی یہ وصیت کرتا ہوں کہ میری تمام کتابیں پبلک لائبریری کو دے دی جائیں۔
کپڑے لتے غریبوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دیے جائیں، باقی چیزیں بیچ دی جائیں۔ میرے پاس کچھ نقدی بھی ہے، اس روپے سے اسکول میں کتابوں کی ایک دکان کھولی جائے اور اس سے جو آمدنی ہو وہ غریب بچوں کی پڑھائی پر صرف کی جائے۔